मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। असल वली वो है जो अपनी रिजा को अल्लाह की रिजा में फना कर दे। समझ रहे हैं? जो मांगो वो जो आपकी चाहत है, लेकिन जो हो रहा है उस पे राजी रहो। मांगो वो जो आपकी दिल की चाहत है। ये नहीं मांगो कि अल्लाह तू जो है ना जिस तरह से चाहता है बस वैसा ही कर दे। ये अबदियत के खिलाफ है। हम भिखारी हैं। भिखारी कभी किसी के पास आके बोले सेठ साहब से कि आपका दिल चाहता है तो पैसे दे दें, नहीं चाहता तो आप ना दें, आपकी मर्जी है। वो देगा ही नहीं, वो समझेगा बहुत बड़ा सेठ है यार ये तो, बल्कि वो उल्टा कर्जा मांगेगा आपसे, यार 20 रुपए मुझे दे दो भाई तुम। भिखारी अपनी हाजत शो करता है। भिखारी ये बताता है कि मेरे होता भी है ना तो कहते हैं मेरे पास कुछ भी नहीं है, मर रहा हूं मैं। अल्लाह चाहते हैं कि मेरे सामने भिखारी बन के बैठा करो, सेठ बन के, कि अल्लाह वैसे तो ऐसा मसला है कि कुछ ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, शुक्र के तौर पे तो ये कहो कि कुछ ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये कहो कि अल्लाह तूने मुझे हर नेमत दी है, मगर मैं कमबख्त नालायक कमज़ोर इतना हूँ कि जब तक मजीद नेमतें मुझे न मिले, मुझे ये मेरी नालायकी है, मुझे और चाहिए, ताकि नाशुक्री भी ना हो ना। ए अल्लाह तूने मुझे बहुत नवाजा है, तेरी नेमतों के समंदर में डूबा हुआ हूँ, मगर हूँ भिखारी तेरे दर का, मुस्तगनी नहीं हूँ, मुझे और चाहिए, क्योंकि मैं बड़ा नालायक हूँ। मैं थोड़ी सी भी टेंशन में मुझसे बर्दाश्त बोलो नहीं होती, सारी चाहतें दे दे बस तू। हदीस में आता है अल्लाह से यूं दुआ ना मांगो कि अल्लाह अगर तू चाहता है तो मेरी हाजत पूरी कर दे, नहीं चाहता तो रहने दे। ये नहीं मांगो, क्योंकि अल्लाह पे जबरदस्ती तो कोई भी नहीं कर सकता। तो हमने तो भिखारी बन के अल्लाह को दिखाना है कि अल्लाह मेरी तो काम तूने करना है। अय्यूब अलैहिस्सलाम जब बीमार हुए ना तो उन पे जब शिफा मिली है तो सोने की टिड्डियों की बारिश हुई है, तो वो फौरन जमा करने लगे कि एक भी टिड्डी रह ना जाए, सोने के ना इतने वो। तो अल्लाह ने कहा कि अय्यूब तू पैगंबर है, मैं तुझे इससे मुस्तगनी किया, तुझे माल दिया, तू एक भी नहीं छोड़ रहा। तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मैं तेरी रहमत से मुस्तगनी बोलो नहीं, बहुत दिया है, लेकिन अगर तू मजीद दे रहा है तो और चाहिए। ये ऐसा ही है जैसे आपके कोई बड़े हों और वो आपको हदिये में 5,000 गिफ्ट करें। आप कहें यार मेरी तनख्वाह 50,000 है, ये 5,000 रखो, मुझे इन टुकड़ों की जरूरत नहीं है, उसको गुस्सा आएगा ना। वो तो भाई 5,000 क्या 5 रुपए भी दे रहा है, आप ऐसे दोनों हाथों से लोगे, तमीज से आंखों पे लगाओगे, हजरत बहुत नवाजी, बड़ी कीमती चीज है, ऐसे कहोगे ना। तो अय्यूब अलैहिस्सलाम पे सोने की टिड्डियों की बारिश हुई, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने एक भी नहीं छोड़ी। सही है ना, एक भी नहीं छोड़ी। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब दोनों लड़कियों को पानी पिलाया ना कुएं पे, तो पानी पिलाने से तो नीयत अल्लाह की रिजा थी, कोई मफाद बोलो नहीं था, लेकिन दिल में एक बात पैदा हुई कि भाई मैं मुसाफिर हूं, ना मेरे खाने का इंतजाम, ना पीने का इंतजाम, ना कोई ठिकाना, तो शायद ही अपने अब्बा को जाके कहें कि एक बंदे ने हमारी खिदमत की है, शायद वो कुछ पैसे दे दे मुझे, शायद वो कुछ खाना वाना खिला दें। तो उनसे तो नहीं कहा, मखलूक के सामने हाथ नहीं फैलाया, क्योंकि फिर ये खिदमत नहीं हुई ना, ये तो मफाद हो गए। दिल में जब ख्याल आया तो अल्लाह से क्या कहा कि अल्लाह इनसे उम्मीदें नहीं है मगर तुझसे उम्मीदें हैं, और अगर इनके दिल में कोई ऐसी बात आती और मुझे कुछ उजरत मिल जाए तो मैं तेरी रहमत से मुस्तगनी नहीं हूँ। रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। दरख्त के नीचे खड़े होकर दुआ मांग रहे हैं, अल्लाह अगर तूने मेरे साथ किसी भलाई का इरादा किया है तो ये ऑप्शन ज़ाया ना होने देना, कर ले वो भलाई, मैं फ़कीर हूँ, मोहताज हूँ। ये नहीं कह रहे कि अल्लाह मैंने तो इनको पिलाया पानी तेरी रज़ा के लिए, अब ऐसा ना हो कि इनके दिल में पैसे वैसे देने की बात आ जाए और ये मुझे घर ले जाए और ठिकाना मिल जाए। ये मैं तो ऐसे ही ज़िंदगी गुजारूंगा नंगे पाँव और थका हुआ, और ऐसे ही मैं आदी उन चीज़ों का। तू मुझे और आजमा, मैं देख मैं अभी मजीद भूखा रह के दिखाऊंगा, 6 दिन और भूखा रह के दिखाऊंगा तेरे लिए। ये स्टाइल अल्लाह को पसंद बोलते क्यों नहीं है, तवाज़ो पसंद है। अल्लाह मखलूक के सामने नहीं मगर तेरा मोहताज। अल्लाह को आपकी ये अदा इतनी पसंद आई, अल्लाह ने कहा मूसा सिर्फ रोटी पानी का इंतज़ाम नहीं होगा, शादी का इंतज़ाम करा दूंगा मैं तेरी, सही है ना, क्योंकि अजनबी आदमी को बीवी भी तो चाहिए ना ऐसे इलाके में। अल्लाह ने ऐसे ख़ानदानी जगहों पे हजरत मूसा की शादी करा दी और पूरी प्रॉपर जॉब का इंतज़ाम हो गया, बकरियां चराओ, यही खाना पीना आपका। 10 साल के बाद बीवी को लेके जाना,
فرعون بھول بھلैاں ہو چکا ہوگا, وہ اللہ نے پھر جاتے ہی فرعون کے پاس ہی بھیج دیا ڈائریکٹ, ٹھیک ہے نا. تو مستغنی نہیں ہونا ہے, سمجھ رہے ہو, اللہ سے کیا کرنا ہے, بھکاری بن کے مانگنا ہے. تو اللہ تیری نعمتیں بہت ہیں مگر اور چاہیے. تو کیا بات چل رہی تھی, ہاں لیکن جو مقدر میں ہو اس پہ راضی رہنا ہے. مل جائیں نعمتیں ٹھیک ہے, نہیں ملیں بھائی اللہ کی یہی مرضی ہے. تو اللہ کی یہ چاہت ہے, اللہ کی یہ خواہش ہے کہ میرے در کے بھکاری بن کے. دیکھو جلدی افطار کا حکم کیوں ہے ہمیں پتہ ہے, اللہ کی خاطر ہم بھوکے پیاسے رہتے ہیں. غروب آفتاب کے بعد اللہ کی طرف سے اب بھوکا پیاسا رہنے کا حکم نہیں ہے. اب افطار میں جلدی کا حکم کیوں ہے؟ اب فنڈر مت بنو کہ اللہ تو نے حکم دیا تھا 14 گھنٹے کے روزے کا, تو کیا سمجھتا ہے ایسے 14, میں تو 18 کا رکھ کے دکھاؤں گا. سورج غروب ہو گیا, سائرن بج رہا ہے, اب میں 4 گھنٹے اور بھوکا رہوں گا. یہ عبدیت کے خلاف, یہ غلاموں کا یہ کام نہیں ہوتا, بھکاریوں کا یہ کام نہیں ہوتا. بھکاری کیا کرے گا, پہلے سے پکوڑے بنانا شروع کر دے گا وہ, ٹھیک ہے نا, بیوی سے اثر کے بعد اس کو ٹینشن دینا شروع کر دے گا, بیگم افطاری کا ٹائم ہونے میں آدھا گھنٹہ رہ گیا, 1 سیکنڈ بھی تاخیر ہوئی نا تو اچھا نہیں ہوگا. یہ ادا اللہ کو پسند ہے بھائی. اللہ ہم تو بھوک پیاس ہم سے برداشت نہیں ہو رہی, بھوک تو سب کو لگ رہی ہوتی ہے, نہیں لگ رہی اس کا مطلب پیٹ خراب ہے آپ کا. بھوک لگ رہی ہوتی افطاری کے وقت میں, تو اللہ نے حکم دیا, نبی نے حکم دیا, دسترخوان پہ آگے بیٹھ جاؤ تمیز سے, ٹھیک ہے نا, بیٹھ جاؤ, انتظار کرو, اللہ کی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں. جیسے ہی سورج غروب ہونے کے اعلان ہوگا فوراً کھانا شروع کر دو, یہ بتانے کے لیے کہ ہم فنٹر نہیں ہیں, ہم تو محتاج ہے بھائی. اس لیے حکم دیا سحری بھی کرو, بغیر سحری کے روزہ رکھو گے مشکل ہو جائے گا. تو یہ فنٹر گیری اللہ کو پسند نہیں ہے. جتنا حکم دیا بس اتنا کرو, اس سے زیادہ فنٹر بننے کی کوشش نہیں کرو. بعض لوگ ایسے فنٹر بن رہے ہوتے ہیں, ایکچولی ہم تو افطاری میں صرف ایک کھجور کھاتے ہیں اور ہمیں تو میں کہتا ہوں آپ کو یہ تکلف کی ضرورت کیا ہے کھجور کھانے کی, کیا خیال ہے, آپ کو اس نیمبو چٹا دیا کریں گے ہم آپ کو تھوڑا سا, اتنا کافی ہے. بعض لوگ ایسے مجاہدے کروا رہے ہوتے ہیں نا, میں کہتا ہوں بھائی ہم تو کھاتے ہیں تمیز سے یار, ہاں غلط چیزیں نہ کھائیں, ٹھیک ہے, مزہ آتا ہے خدا کی قسم, ہر لقمے پہ مزہ آتا ہے, ایسا رگیں تر ہوتی ہیں. ہمارے نبی کیا دعا مانگتے تھے افطاری کے بعد, ذهب الظما, پیاس چلی گئی, وابتلت العروق, رگیں تر ہو گئیں, یہ مزے الگ, وثبت الاجر انشاء اللہ, اور اللہ نے چاہا تو روزے کا اجر بھی اعمال میں لکھ دیا گیا. ایک بہت بڑی نیکی ہمارے میزان کے ترازو میں لا کے اللہ نے ڈال دی ہے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے, جب عید کا چاند نظر آیا کرے نا تو رونا دھونا نہیں کیا کرو, ہائے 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 رمضان چلا گیا, ہائے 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 رمضان یہ ہو گیا. اللہ خوشی دلا رہا ہے کہ بھائی 1 مہینے کی ٹینشن تھی ختم ہو گئی, اب کھاؤ پیو موج مستی کرو, اب کھاؤ پیو, یہ اللہ نے ثواب لکھ دیا تو خوش ہو جاؤ. حکیم اختر صاحب فرماتے تھے اعتکاف کی رات جب چاند نظر آئے نا, اعتکاف ختم ہو, خوشی خوشی گھر جایا کرو. بہت فنٹر بن رہے ہوتے ہیں. ایک صاحب مجھے کہنے لگے 1 روزہ کھا گئے وہ, میں نے کہا رکھ لے تو بھائی 1 روزہ اگر کھا گئے تو کل رکھ لے دوبارہ, تجھے کس نے منع کیا, عید کے بعد 1 رکھ لینا, نہ رکھ رہا ہے بس ایسی بات. چاند نظر آئے بھائی خوشی, ہاں ایک رمضان سے ایک محبت ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے اگر لاشعوری طور پہ رونا آ رہا ہے وہ تو اچھی بات ہے, وہ تو ایمان کی علامت. لیکن بیٹھ کے پروگرام ہو رہا ہوتا ہے بعض لوگوں کا رونے کا, ہائے یہ کیا ڈائلاگ چل رہے ہوتے ہیں, تو ہائے ہوئے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خوشی کا دن ہے بھائی, خوشی مناؤ. جب اللہ نے کہا روزہ رکھو, دیکھو کیسی تراویح شارٹ ہوتی ہے نا. اگر چاند کا اعلان نہیں ہوا اور 10 رکعت تراویح پڑھ چکے تھے آپ, 12 رکعت پڑھ چکے تھے, جیسے ہی اعلان ہوا 13ویں رکعت کی امام کو اجازت نہیں ہے کہ بھائی جو مجاہدہ تھا اللہ کی طرف سے کیا ہو گیا, ختم. ہمارے والد صاحب بتاتے تھے ایوب خان کے دور میں, یہ ہلال کمیٹی نہیں تھی نا صدر ایوب خان کے دور میں, تو چاند کا بڑے گھبلے ہوتے تھے. ایک دن عید کے دن اعلان ہوا ہے کہ آج عید ہے, یعنی 30واں روزہ رکھا ہوا تھا, 11 بجے اعلان ہوا کہ چاند نظر آ گیا تھا رات, تو سب نے فوراً 11 بجے روزہ توڑا ہے. کیوں توڑا بھائی؟ علماء نے کہا روزہ رکھنا کیا ہے, حرام. کیوں توڑا؟ اس لیے کہ آج اگر روزہ رکھا تو اللہ نے تو روزے ختم کر دیا, آپ اللہ سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہو. اسی وجہ سے عید کا روزہ کیا ہے, حرام ہے. اور ہمارے نبی عید کے دن عید الفطر میں صبح کھا کے آیا کرتے تھے, حالانکہ آپ ناشتہ نہیں کرتے, لیکن عید کے دن پہلے کھاتے تھے, یہ بتانے کے لیے کہ آج ہمارا روزہ نہیں ہے, ہم پہلے کھائیں گے. بقرعید میں پہلے کھانا سنت نہیں ہے.
اب فرق کیا؟ عید دونوں عیدیں ہیں بھائی. یہاں روزے ختم ہوئے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ آج ہم صبح بھوکے نہیں ہوں گے, پہلے کھائیں گے بعد میں نماز پڑھیں گے. اور بقرعید میں ایسی کوئی حکمت نہیں ہے, کھاتے ہی آ رہے ہیں. آج ہم جو ہے نا اللہ جو ہمیں گوشت کھلائے گا اس سے کھانا شروع کریں گے ہم, وہ اللہ کی ضیافت ہے. تو بار بار جگہ جگہ اسلام آپ کو گائیڈ کرتا ہے, ایسی گائیڈنس آپ کو خدا کی قسم کسی مذہب میں نہیں ملے گی. تو اللہ کے در کے محتاج بن کے اللہ سے مانگا کرو. پھر بھی کوئی مصیبت آ جائے تو کیا کرنا ہے؟ صبر. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.